أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان محترم السلام علیکم سبتین ناصبی نے شیعہ کے متعلق کیا کہا اسی کی زبانی سنتے ہیں اے اللہ کے بندو وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں ان کا یہ نظریہ ہے کہ اللہ کو بدا ہوتا ہے اللہ کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس چیز کا انجام کیا ہے بعد میں پتہ چلتا ہے جب چیز زہر ہو جائے عزیزان محترم شیعہ بدا کے لغوی معنی کے ہرگز قائل نہیں ہے بلکہ بدا کا مطلب ہے اللہ اپنا ارادہ ظاہر کرتا ہے اور اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے اللہ کو بدا نہ بھولنے کی وجہ سے ہوتا ہے اور نہ بے خبری کی وجہ سے ہوتا ہے جس طرح امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس شخص کا یہ عقیدہ ہو کہ اللہ کو ایسی شے کے متعلق بدا ہوا ہے جس سے کل وہ بے خبر تھا تو میں ایسے شخص سے بیزار ہوں اسی طرح اصول کافی جلد 1 صفحہ 86 پر منصور بن حازم نے امام صادق علیہ السلام سے سوال کیا حل یقون الوم شعی لم یقن فی علم اللہ بالامس کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آج کوئی ایسی چیز واقع ہو جس کا اللہ تعالیٰ کو کال علم نہ تھا تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں نہیں پھر فرمایا من کالا حاضہ فاخذ اللہ کہ جو شخص ایسا کہے اللہ اسے ذلیل و رسوا کرے اور یہ امام صادق علیہ السلام کی بد دعا کا ہی نتیجہ ہے کہ نواسب ہمیشہ ذلیل و رسوا ہوئے ہیں اسی طرح عبداللہ شبر اپنی کتاب مصابی الانوار جلد 1 صفحہ 33 پر لکھتے ہیں من ناصب ذالک علی الامامیت من النواسب فقد افترا کہ نواسب میں سے جو شخص شیعہ کی طرف بدا کا یہ مطلب منسوب کرے یعنی اللہ کو بھولنے کی وجہ سے یا بے خبری کی وجہ سے بدا ہوتا ہے تو وہ شخص شیعہ پر بہتان لگاتا ہے عزیزان محترم مسلمان بدا کے قائل ہوتے ہیں لیکن یہودی بدا کے قائل نہیں ہوتے جس طرح اہل سنت کی معتبر کتاب الملل والنحل صفحہ نمبر 232 پر عبدالکریم شہرستانی لکھتے ہیں لا یجوز البدا علی اللہ تعالیٰ کہ یہودی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بدا جائز نہیں ہے عزیزان محترم یہودی بھی بدا کے قائل نہیں ہے اور ناسبی بھی بدا کے قائل نہیں ہے عزیزان محترم کیونکہ نواسب کہب العبار یہودی کے پیروکار ہیں اس لیے یہودیت ناسبیت میں رچ بس گئی ہے